السلام علیکم دوستو، ہیلتھ کیئر کی جانب سے میں ہوں محمد ہاشم۔ آج ہم آپ کو ریویو دینے جائیں زی فلاکس ٹیبلٹ 500 mg پر۔ ان کے کیا یوزز ہیں، ان کے کیا بینیفٹ ہیں، اس کو کیسے استعمال کرنا ہے اور یہ کون سی کمپنی کے اس کے اندر کون سا فارمولا ہے، یہ سب تفصیل جاننے سے پہلے سب سے پہلی میری سامعین سے گزارش ہے کہ پلیز میری ویڈیو کو لائک کر دیں۔ جو میرے چینل پر پہلی بار آئے ان سے گزارش ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ زی فلاکس ٹیبلٹ ایک اچھی اور ٹاپ کلاس کمپنی کی ٹیبلٹ ہے۔ اس کے اندر جو فارمولا تیار کیا گیا ہے زبردست قسم کا فارمولا لیوافلاکساسین، ایک اینٹی براڈ اسپیکٹرم اینٹی بائیوٹک، ایک زبردست قسم کا اینٹی بائیوٹک جو کہ مختلف قسم کے بیکٹیریا انفیکشن کے حوالے سے کافی زیادہ یوز کیا جانے والا فارمولا ہے، خاص کر ایسے مریض جن کو ٹائیفائڈ بخار ہے، ملیریا بخار ہے یا نمونیا بخار ہے، چیسٹ انفیکشن ہے یا گلے کا انفیکشن ہے۔ اس کے علاوہ گردے کے انفیکشن کے لیے آپ بے فکر ہو کر اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اسکن انفیکشن اور دانت کے انفیکشن کے لیے بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اگر آپ کو ٹائیفائڈ بخار ہے، ساتھ ہی میں آپ کو اس کی مکمل ڈیٹیل بتاؤں گا ٹائیفائڈ کیسے ہوتا ہے اور کس طرح سے اس کے میڈیسن کا اخراج کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اگر آپ کو ٹائیفائڈ بخار ہے، ٹائیفائڈ بہت ہی ایک اہم قسم کی بیماری ہے جو کہ انسان کو کافی زیادہ ویک کر دیتے ہیں اگر اس کا بر وقت علاج نہیں، کیونکہ اس کی خصوصیات یہ کہ لمبا پیریڈ لیتا ہے، جیسے جس کو کنٹرول کرنے کے لیے ٹاپ لیول کی اینٹی بائیوٹک ہونے جیسا کہ زی فلاکس، ایک ہائی لیکس کمپنی جو پاکستان میں ٹاپ لیول کلاس کمپنی میں سے اچھی کمپنی کی ٹیبلٹ ہے۔ اس کا طریقہ استعمال بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا چلو۔ اگر آپ کا وزن 50 kg سے اوپر ہے تو لیوافلاکساسین 500 والی، اگر اس سے نیچے کا وزن ہے تو 250 والی مارکیٹ میں بھی اویلیبل ہے۔ ایک زبردست قسم کی ٹیبلٹ ہے کہ جو کہ ٹائیفائڈ بخار کے لیے ایک ٹیبلٹ صبح ایک ٹیبلٹ شام 5 دن تک استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے آپ کو اس کا بہترین قسم کا رزلٹ ملے گا۔ ایک زبردست قسم کی ٹیبلٹ ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں، اللہ کے فضل سے آپ کو اس کا بہترین قسم کا رزلٹ ملے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو نمونیا بخار ہے، نمونیا بخار ایک ایسا بخار ہے جو کہ مختلف قسم کے انفیکشن سانس لے کر چلتا ہے، جیسا کہ دانت کا انفیکشن، کان کا انفیکشن، نزلہ زکام، کھانسی کے لیے بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ نزلہ زکام، کھانسی کے ساتھ ساتھ چیسٹ انفیکشن یعنی کہ بلغمی کھانسی کے لیے بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کھانسی کے ساتھ بلغم آ رہی ہے تو ایک ٹیبلٹ صبح شام پھر استعمال کریں، کیونکہ نمونیا بخار میں اکثر کھانسی بہت زیادہ ہوتی ہے اور ساتھ ہی چیسٹ انفیکشن بن جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ کھانسی اتنی شدید ہے کہ بعض اوقات تو رات کے وقت تو انسان بے ہوش ہے، جسے دورے والی کھانسی کہتے ہیں، جس کو کنٹرول کرنے کے لیے اچھا اینٹی بائیوٹک ہونا چاہیے، جیسے کہ زی فلاکس ٹیبلٹ ایک زبردست قسم کی ٹیبلٹ ہے، کیونکہ نمونیا بخار میں چیسٹ انفیکشن کو کنٹرول کرنے کے لیے اینٹی بائیوٹک اچھا اور ٹاپ لیول کا اینٹی بائیوٹک ہونا چاہیے، جیسا کہ زی فلاکس ایک زبردست قسم کی ٹیبلٹ ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں، کیونکہ سانس کی نالی میں بہت زیادہ بلغم آ جانے سے سانس کم لینے میں دشواری پیش آتی ہے۔ جیسے انسان سانس لیتا ہے تو گلے سے ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے سیٹی بجنے کی آواز آ رہی ہے، کیونکہ اس کو کنٹرول کرنے کے اچھی اینٹی بائیوٹک اور جیسے کہ زی فلاکس ایک زبردست قسم کی ٹیبلٹ ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ اگر آپ کو نمونیا بخار ہے، چیسٹ انفیکشن ہے، سانس کی نالی کا انفیکشن ہے، کان کا انفیکشن ہے اور دانت کے انفیکشن کو بھی کنٹرول کرنے کے لیے ایک ٹیبلٹ صبح شام استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے اگر آپ کو سکن انفیکشن کا مسئلہ، سکن پر دانے نکل آتے ہیں، ڈرمٹیز بن جاتے ہیں، ایکنیز بن جاتے ہیں اور بعض اوقات پرائیویٹ جگہ پر بہت زیادہ خارش بن جاتے ہیں، جس کی وجہ سے وہاں پہ دانے بننا شروع ہو جاتے ہیں، جس کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک زبردست قسم کا اینٹی بائیوٹک ہونا چاہیے، جیسے کہ زی فلاکس ایک زبردست قسم کا اینٹی بائیوٹک ایک ٹیبلٹ صبح ایک ٹیبلٹ شام استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے اس کا بھی آپ کو اچھا اور بہترین قسم کا رزلٹ ملے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو گردے کا انفیکشن ہے تو پھر بھی گردے میں انفیکشن مختلف قسم کا ہوتا ہے، بعض کو پراسٹیٹ سب سے زیادہ جو ہوتا ہے وہ پراسٹیٹ یعنی کہ پتھری سٹون کی وجہ سے انفیکشن پھیلتا ہے، جس کے لیے کافی زیادہ پین بھی ہوتا ہے، جس کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک اچھی ٹیبلٹ زی فلاکس ٹیبلٹ ایک ٹیبلٹ صبح ایک ٹیبلٹ شام 5 دن تک استعمال کریں، انشاءاللہ بہترین قسم کا آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا۔ اس کا مثانے کے انفیکشن کے لیے بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، مثانے میں پتھری کے جیسے انفیکشن ہو تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، بون انفیکشن اور یوٹی انفیکشن کے لیے بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، ایک زبردست قسم کی ٹیبلٹ ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ اگر آپ کو سکن انفیکشن مسئلہ ہے، بون انفیکشن یا ٹائیفائڈ یا ملیریا بخار کا مسئلہ ہے تو پھر اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ باقی میں اس کے آپ کو سائیڈ افیکٹ بتاتا ہوں، اس کے سائیڈ افیکٹ اس کے استعمال سے آپ کو وومٹنگ یا ڈائریا بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو دل میں ہلکی سی متلی ہو یا دل کا چکچاور یا اس کے علاوہ سر میں درد شروع ہو جائے، جسم پر الرجی شروع ہو جائے تو پھر اس کو ہرگز استعمال
نہ کریں۔ جگر اور مرگی کے مریض اس کو احتیاط کے ساتھ استعمال کریں، ایسی خواتین جو پریگننٹ وہ بھی اس کو احتیاط کے ساتھ استعمال کریں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیں۔